صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحكم الجاهلية ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. آمنت بالله. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. میرے نہایت ہی قابل قدر ذیشان علماء کرام مشائخ کرام، میں ان کے سامنے تھوڑا سا سبق سنانے کے لیے بیٹھا ہوں، اظہار کر رہا ہوں اگر کہ طبیعت بھی میری مناسب نہیں ہے اس وقت درست، لیکن حکم ہوا ہے کہ دو چار منٹ کے لیے حاضر ہو جاؤں اور آپ سب میرے بچے طالب علم اور مستقبل کی قیادت کے دینی قیادت کے امین ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو مکمل علم نصیب فرمائے. اب وہ عقیدہ بنیاد بن جاتا ہے بہت سے اعمال. عقیدے کی بنیاد پر انسان کے سے اعمال ناشی ہوتے ہیں، نکلتے ہیں. اگر اتنی عقیدے پر گرفت مضبوط ہوگی، اعمال اس کے توافق اور اسی کے حساب سے نکلیں گے اس کی جسم سے. ختم نبوت کا عقیدہ الحمدللہ مختلف پہلوؤں سے اب اتنا واضح اور روشن ہو چکا ہے کہ کسی استدلال کا یہ مسئلہ فکر و نظر کا نہیں، اب بداحت ہے. بچے بچے کی زبان یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول اور پیغمبر ہے، اور آپ کے بعد جو بھی دعوت نبوت کر کرے گا وہ کذاب اور جھوٹا ہوگا، اور جو اس کی دلیل مانگے گا نبوت کی ہمارے ایمان کے مطابق وہ بھی ایمان سے خارج ہو جائے گا. اس میں اس کے دل میں احتمال ہے اس کی صداقت کا، جبکہ اعتبار بھی نہیں رہا، کیونکہ یہ وہ عقیدہ ہے جس پر خلق سلف سب کا اجماع ہے. انبیاء، صحابہ اور متحدین اور تمام کا یہ اجماع ہے، اور اس کے اندر کوئی عملی تواتر بھی ہے، اسنادی تواتر بھی ہے، تو اس لیے اس کے اندر کوئی ٹھوس نہیں ہے. اب صرف بات اس بات کی ہے اس کو مستحضر رکھنا ہے اور اس کے مطابق اپنے اعمال کو شریعت اور سنت کے مطابق درست کرنا ہے. کیوں؟ اس عقیدے کا حاصل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنی بھی نبوتیں تھیں وہ آئیں، وہ انسانیت کی ہدایت کے لیے آئیں، اور اللہ نے جو وعدہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا تھا جب وہ زمین پر اتر رہے تھے، قل نعبدوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. تو اس کے مطابق اللہ نے اپنا وعدہ پورا فرمایا، 124,000 کم بیش مختلف زبانوں، مختلف زبانوں، مختلف جگہوں پر، مختلف قوم میں انبیاء تشریف لائے، اور نبوت کے ذمہ انسانیت کی بنی نوع انسان کی ہدایت رہی ہر زمانہ کے مطابق، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. آپ سے پہلے جتنے بھی نبی آئے سب کے ذمہ یہ ہوتا تھا، نبی کی نشانی یہ ہوتی تھی کہ اپنے سے پہلے کی تصدیق کرے، اپنے سے بعد والے کی نشانی.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سب کی تصدیق فرمائی اور بار بار انہیں آ کر یہ انفرادی یہ فعل تھا کہ آپ نے فرمایا کہ میرے بعد نبوت ختم ہو گئی، اب نبی کوئی نہیں آئے گا اور قیامت تک کے لیے اسی نبوت کے تحت انسان کی ہدایت جاری رہے گی۔ تو اس کا مطلب یہ نکلا، لازم جانو اس کا مطلب یہ نکلا کہ اب انسان کی ہدایت کے لیے، جنت میں جانے کے لیے، دنیاوی زندگی میں امن قائم رکھنے کے لیے اور خوف سے بچنے کے لیے، حزن و ملال سے بچنے کے لیے، فمن تبع ہدایا، اس کا صرف اور صرف اتباع نبوت محمد علیہ السلام اور کوئی نہیں۔ پہلی نبوتیں تھیں، شریعتیں تھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت قیامت تک کے لیے باقی رہے گی، حتیٰ کہ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر موسیٰ صاحب تورات بھی ہوتے تو ان کو بھی میری اتباع کے بغیر چاہ رہا۔ جب یہ بات ہے تو اب ہمیں یہ یقین کر لینا چاہیے، کسی دلیل پہ محتاج نہیں ہونا چاہیے کہ ہماری ہدایت منحصر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں، اور یہ نبوت کا نور اس کی وراثت ہمیں ملی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وراثت کو یوں ہمیں ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کرتا ہوں، کتاب اللہ و سنتی، ما تمسکتم یا لن تضلوا ابدا، جب تک تم ان کے ساتھ چمٹے رہے، اللہ کی کتاب اور میری سنت میرے طریقے کو چمٹے رہے، کبھی گمراہ نہیں ہوگی، کبھی گمراہ نہیں ہوگی۔ یہ اس انسان کی امت کا خاصہ ہے، اور اسی امانت جو ہم اس کے اوپر امین ہوئے، یہ امانت کی مصداق اس کی وجہ سے اللہ نے ہمیں وہ مقام عطا فرمایا، وہ چیزیں عطا فرمائی تو کوئی دوسری امت گمان بھی نہیں کر سکتی۔ وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ تو ہم انبیاء کے بھی حق میں گواہی دینے والے ہوں گے، انبیاء ہماری گواہی کے محتاج ہوں گے۔ یہ بہت بڑا انعام ہے اللہ تعالیٰ نے، جس طرح ہمیں کعبۃ اللہ بدلانے کا جانا، کعبۃ اللہ ایسا قبلہ عطا فرمایا تو حضور فرماتے ہیں کہ تم سے اہل کتاب حسد کرتے ہیں دو باتوں پر، ایک جمعہ تمہارے لیے مقرر ہوا اور ایک کعبۃ اللہ تمہیں قبلہ عطا کیا گیا۔ اس کے لیے میرے دوستو اسی طریقے سے یہ ختم نبوت کا فیض بھی آپ کو ملا، جس کی بدولت اب قیامت تک کے لیے جو ہمارے نبی کے طریقے پر چلے گا سلوک دن رات اسی انداز کے مطابق گزارنے کی کوشش کرے گا، وہی تو آخرت میں کامیاب ہوگا۔ اور یہ اتباع کے مختلف طریقے ہیں، ایک درجہ تو یہ ہے کہ اطاعت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، ومن یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ اس اطاعت کا ثمرہ یہ ہے کہ اس کی برکت سے صالحین اور منعم علیہم کی قیامت کے دن معیت نصیب ہو، یہ اس کا ثمرہ ہے۔ ایک اس سے اوپر والا مقام ہے، وہ ہے اتباع۔ اتباع، اتباع کا ثمرہ کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں قل اے آپ کے نبی، آپ اعلان فرما لیجیے، ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، تو میری اتباع کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں محبوب بنا دے۔ معلوم ہوا اطاعت حکم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ نے سر خم تسلیم کر دیا۔ آج جو آپ کا ارشاد ہوا اطاعت کے اندر یہ بھی بات ہے کہ خوشی سے قبول کیا، کیونکہ اس پہ اطاعت کی ضد کرا ہے، قوم کا کرم تو کرم نہیں، قوم خوشی سے آپ نے قبول کر۔
کرنے کی بات ہے اور خوش ہو گیا یہ بھی ایک مقام ہے اور بہت اونچا مقام ہے اس سے اوپر والی بات ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی کہ اے آپ یہ اعلان کر دیجئے کہ اگر تم محبت کرنا چاہتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ کے محب بننا چاہتے ہو تو فتبعونی اس سے پہلے قاعدہ یہ تھا وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله جو ہم نے کوئی رسول ایسا نہیں بھیجا مگر اس بات کے لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے یہ درست رہا کہ محمود صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے ظہور کے بعد اب یہ قانون بدل گیا اب کسی نبی کی اطاعت اسی دین پر ہوتے ہوئے ہمارے لیے جائز نہیں ہے حتیٰ کہ وہ خود بھی اگر ہوں صاحب کتاب نبی بھی اپنی کتاب جو ان پر وحی منزل من اللہ اس پر عمل کرنے کے وہ مجال نہیں ہوں گے وہ قرآن و سنت پر عمل کرتے یہ کتنا بڑا شرف ہے بتا دے اس کی قرآن اس کی وراثت اس امت کو عطا فرمائی اب امت کا کام کیا ہے یہ منصب تو ہمیں مل گیا لیکن کیا کبھی ہم نے یہ سوچا کہ ہمارے جسم کے اس انگ انگ سے نبوت کا نور ٹپکنا چاہیے کہ نہیں ٹپکنا چاہیے ہمیں شکر گزار بندہ بن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ہر لہجہ ہر آن مذہب بننا چاہیے کہ نہیں بننا چاہیے تقاضا یہی ہے کہ ہماری چال سے ہماری ڈال سے ہمارے بزرگوں نے مرا دے دی ہر امام ربانی مجدد منظر الفسانی احمد اللہ تعالیٰ علیہ سات مراتب دیکھتے ہیں سنت کی اتباع کے اور آخری درجہ یہ ہے کہ جہاں نبی سے سہو ہوا ہے جہاں نبی سے سہو ہوا ہے خلاف رسول کا تقاضا یہ ہے کہ امتی سے کسی جگہ پر سہو ہو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ افسوس کیا کرتے تھے اس بات پر کہ جس نماز میں حضور بھولے تھے چار رکعتوں کی بجائے دو پڑھا گئے تھے وہ حضور کو سہو لگا تھا مجھے کیوں نہیں لگا یہ گزارش کرنا مقصود ہے کہ اتباع کا نتیجہ محبوبیت ہے یا ایھا الذین آمنوا من یتق منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم ویحبونه أذلة على المؤمنین عزة على الكافرین یجاهدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومة لائم ذلك فضل اللہ یؤتیه من یشاء واللہ واسع علیم یہ آیت میں نے سنا ہے بزرگوں سے حضرت مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جلسہ فرما رہے تھے جلسے میں وہ خطاب فرما رہے تھے اور مجلس حرف الختم نبوت کا غالب اجلاس تھا اور حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے اور حضرت نے یہ ارشاد فرمایا جب میں غور کرتا ہوں کہ اس آیت پر کہ اس میں چھ سے ابتدا کے وقت میں جو لوگ اللہ کے محبوب ہوں گے محب ہوں گے ان میں یہ صفات ہوں گی اس کا مصداق آخر کون ہے وہ کون سے لوگ ہیں جن میں یہ خصلتیں پائی جائیں تو فرماتے تھے کہ میں مجلس سے تحفظ حکومت کے اندر یہ سنوں میرے دوستو ہمیں ان صفات کا خیال رکھنا چاہیے بس گزارش یہ کرنا مقصود ہے نعرے لگانا گھنٹے پکڑنا سب کچھ کام کرنا قربانیاں بھی دیں گے آپ لیکن آپ کے انگ انگ سے غرض سے لباس سے گفتار سے کردار سے آج صبح باہر انسان دفتر جانے وقت سکول یا کالج جانے وقت آئینہ دیکھتا ہے اور آئینہ دیکھتا ہے کہ میں جس جگہ جا رہا ہوں میرا لباس میری وضاحت میری گٹر اس مقام کے مطابق ہے کیا میں کورٹ کا آدمی لگ رہا ہوں کیا میں وکیلوں والا لباس پہنے ہوئے میں لگ رہا ہوں کالج دیکھتا ہے کہ اسٹوڈنٹ دیکھتا ہے کہ میرا یونیفارم میری پوری ہے کبھی اس نیت سے دیکھ لیا کریں کہ میں محمد صلی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کے لیے لگتا ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ میری سوچ جواب فرمائے گزارش یہ ہے کہ اس
ميدان میں اكيد محنت بہت ہوئی ہے اللہ ہمارے احباب کو جزائے خیر دے انہوں نے بہت محنت فرمائی ہے اور بچوں سے لے کر ایسے ایسے انداز میں ختم نبوت کا عقیدہ سمجھایا ہے کہ الحمدللہ کوئی شفا محسوس نہیں ہوتا کوئی پہلو کشن نظر نہیں آ رہا مجھے یاد ہے کہ سن حضرت کی وفات سے حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی وفات سے ایک سال ہوتا قبل ایک آپ کا بیان تھا بارے میں علوم میں تھا یا دل آسمان پر تھا حضرت تقریر فرما رہے تھے حضرت نے لا نبی آبادی اس وقت مجھے عربی نہیں نام میں نے پڑھی تھی نہ مجھے کچھ پتا تھا حضرت نے لا نبی آبادی کا ایک معنی سمجھایا تھا جس کو یہ بچہ ہونے کی حیثیت سے میں نے سنا تو مجھے آج تک وہ یاد ہے اور وہ ہلتا نہیں ہے جن سے ٹوٹتا نہیں ہے فرمایا یہ لا نبی جنس کا ہے ہمیں پتہ بھی نہیں لگا لا نبی جنس کیا ہوتا ہے لیکن یاد رہے گی بات لا نبی جنس کا ہے جس قسم پر یہ لا کا کلہاڑا چلتا ہے اس کی جڑ کو کاٹ دیتا ہے لا نبی یا باقی لیکن یہ لا نبوت پر چلا تو اب نبوت کی جنس سے ختم ہو گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی کسی جنس سے کسی طور پر کسی پہلو سے دعویٰ نبوت کا کرے وہ جھوٹا ہے کذاب ہے یہ عقیدہ درست بالکل صحیح ہے لیکن اس عقیدے کا تقاضا یہ ہے کہ ہماری زندگی پر اثر انداز ہو ہم دیکھتے ہیں اس وقت ہماری زندگی کے شب و روز پر یورپی تہذیب نصرانی تہذیب غلبہ پاتی جا رہی ہے اور یہی اشارہ سورہ کہف میں بھی ہے کہ جو فتنوں کے وقت کام آئے گی دجال کے حضور کے وقت وہ کام آئے گی کہ اگر دجال حضور نے فرمایا کہ دجال ظاہر ہوگا اگر جو شخص سورہ کہف کا پہلا رکوع اور آخری رکوع پڑھ کر اس پر ماتھے پر دم کر پھونک مارے گا اس کا اثر اس پر نہیں ہوگا اور اس طرح جو شخص جمعے کو پڑھنے کا عادی ہوگا ہر جمعے کو جس جمعے کو پڑھے گا اگلے جمعے تک دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا معلوم ہوا کہ اس سورت کے اندر کچھ ہے علماء کی کتابیں لکھی ہیں اقبال امراض راسم کی نامی رحمۃ اللہ علیہ اسباب اور وجوہ لکھے ہیں اے بھارت میں اس طرح سے نہیں سنی لیکن گزارش یہ کہ تو تھوڑا بہت استاد نے سنا وہ یہی سنا کہ اس میں اشارہ اس بات کا ہے غلبہ نصرانی تہذیب کا ہوگا نصرانیوں پر غلبہ ہوگا اور فتنہ مال ہوگا یہ تہذیب کی چمک اور اکتشافات کی چمک دمک ہوگی اس سے متاثر ہو کر لوگ انہیں عالم سمجھیں گے اس لیے اللہ نے پہلے ہی لوگوں میں ان کے علم کی نظری کی اور فتوا کی زبان استعمال کر کے فرمایا ایک نقطے پر لوگوں نے دنیا کو شکست بھی دی ہے
اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ بات سمجھا دے اور ہم اپنا واحد مقصد اولی ترجیح یہی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق عمل کو ہمارا دن رات کوشش یہ ہو کہ میرا دن رات حضور کے اور حضور کے غلاموں کے طریقے کار کے مطابق گزر جائے ہم کامل نہیں ہوں گے کچھ ہوگا کچھ چھپے گا لیکن کوشش میں لگے رہیں جتنا ہو جائے الحمدللہ کہیں جتنا رہ جائے استغفار اور ندامت کریں سبحان اللہ